बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी बीवी को सोने के ज़ेवरात पहनने का बहुत शौक़ था। मैं उसको शादी के बाद भी कुछ नहीं दे पाया था, जिसके लिए वो हर वक्त मुझे ताने देती रहती। मैं एक ड्राइवर था। एक दिन मेरी बीवी मेरी गाड़ी में आकर बैठ गई और कहने लगी, मुझे सोने की दुकान पर ले जाओ। मैंने कहा, उस दुकान में जाकर तुमने अपना ही दिल चलाना है, क्योंकि वो बहुत महंगी दुकान है और मेरी जेब में तो आज खाने के भी पैसे नहीं हैं। उसने कहा कि मुझे इस दुकान से शॉपिंग करनी है। वो दुकान में चली गई, अपने लिए सोने के सेट निकलवाने लगी, जबकि हमारे पास यहाँ से एक सोने की कील खरीदने के भी पैसे नहीं थे। लेकिन जब बिल देने की बारी आई तो उसने दुकानदार को एक रुमाल दिखाया। दुकानदार ने बिना कुछ बोले वो सब पैक करके हमारे हवाले कर दिया। मैं ये मंजर देखकर हैरान रह गया। अब मेरी बीवी हमेशा ऐसे ही शॉपिंग करती, जहाँ भी जाती सामान ले लेती और दुकानदार को रुमाल दिखाकर बिना पैसे दिए चीज़ें लेकर घर आ जाया करती थी। मेरी बहन की शादी लेना था। मैंने किसी तरह अपनी बीवी को रुमाल चुरा लिया और दुकान पर ले गया। सारा सामान निकलवा कर दुकानदार को जब रुमाल दिखाया तो उसने 2 पल के इंतज़ार के बाद कुछ ऐसा कहा कि मैं हैरान रह गया और घर आ गया। लेकिन अगले ही दिन ये जानकर हैरान रह गया कि इस रुमाल के साथ मेरी बीवी दुकानदार को एक ऐसी मेरा नाम इस्माइल है। मैं एक मामूली शक्ल सूरत का आदमी था। बहुत पैसे जमा करने के बाद मुश्किल से एक टैक्सी का ड्राइवर बनकर शहर में गाड़ी चलाया करता। कभी दिन के अच्छे पैसे बन जाते और कभी नहीं, मगर जो भी कमाता वो एक दिन में खर्च हो जाता। घर में जवान बहन थी जिसकी शादी करना थी, लेकिन बिना जहेज़ के ये मुमकिन नहीं था। मेरी अपनी शादी की उम्र निकलती जा रही थी। पहले ही बहुत मुश्किल से 2 बहनों की शादी की थी, अब मेरी बारी थी। अब मेरी अम्मी ने मेरे बारे में सोच ही लिया और कहा कि तेरी शादी करवा देते हैं, नहीं तो तू दुनिया कहेगी कि बेटे को इस्तेमाल कर रही है। से कोई बात नहीं की। अम्मी ने खुद ही लड़की देखकर मेरी उससे शादी करवा दी। अम्मी का कहना था कि जो सामान जहेज़ में लाएगी उसमें से ही कुछ सामान बहन के लिए रख लेंगे, लेकिन मेरी बीवी जहेज़ में कुछ भी ना लेकर आई। आखिरी वक्त तक वो लोग कहते रहे कि सामान तैयार है, आप लोगों के घर पहुंच जाएगा। क्योंकि दुल्हन का कमरा एक दिन पहले सेट करना होता है, इसलिए सामान 10 दिन हफ्ता पहले ही आता है। लेकिन इन्होंने बार बार बहाने किए। ये भी कहा कि सामान की कुछ चीज़ें रहती हैं, ये हम आपको 2 दिन पहले दे देंगे, मगर सामान नहीं पहुंचा। जब निकाह हो गया और सब कुछ रुखसती के लिए खड़े थे तो लड़की की माँ ने कहा, माजरत चाहते हैं, हम लोग जहेज़ नहीं बना सके। अब उनकी भी इज़्ज़त दांव पर लगी थी और हमारी भी। हम भी अपने रिश्तेदारों के सामने ये तो ना कह सकते थे कि फिर आप लड़की को भी रख लें, क्योंकि हमने तो लड़की को लेकर ही जाना था। ये भी नहीं कह सकते थे कि आप लोगों ने हमें धोखा को लेकर ही जाना था। ये भी नहीं कह सकते थे कि आप लोगों ने हमें धोखा दिया। चुपचाप लड़की को लिए घर आ गए। मेरी माँ का ये ख्वाब भी टूट गया कि 2-4 चीज़ें हाथ आ जाती। मेरी माँ मेरी बीवी से बहुत बुरे तरीके से पेश आती, उसे बातें भी सुनाती कि तुम्हारे माँ बाप तो बड़े ही धोखेबाज थे, ऐन वक्त पर हमें धोखा दे गए। अगर नहीं थी इतनी औकात तो पहले बता देते। बड़ी चालाकी से हमें बेवकूफ़ बना लिया उन लोगों ने देते। लेकिन मेरी बीवी अम्मी को जवाब नहीं देती और कहती, क्या है, ऐसा तो अच्छा किया है। जहेज़ की लालच में बेटों की शादी करने वालों के साथ यही होना चाहिए, जो किसी की बेटी को सिर्फ इसलिए लेकर आते हैं कि उसके साथ कुछ सामान आ जाएगा। मेरे माँ बाप ने बहुत अच्छा किया है। काश सारी लड़कियों के माँ बाप इसी तरह करने का इरादा रखें तो इस मुल्क से ये जहेज़ की लानत ख़त्म हो जाएगी। मगर मेरी बीवी भी किसी से कम नहीं थी। उसने कहा कि मुझे तुम लोगों ने सोने नहीं दिया, मैं जहेज़ लेकर नहीं बराबर हो गया। वैसे मेरी बीवी बहुत हसीन थी, उसकी आंखों में बहुत गहराई थी। अगर किसी को देख लेती तो किसी को भी अपना दीवाना बना सकती थी। मैं भी तो उसके हुस्न का दीवाना हो गया था। लेकिन ये बात मैंने अपनी बीवी को महसूस नहीं होने दी कि मैं बहुत खुश था। लेकिन मैंने उसे ये बात ना बताई, कहीं ये मेरे सर न चढ़ जाए। पर वाकई वो बहुत हसीन औरत थी। ये कहना ना इंसाफ़ी नहीं थी। एक खूबसूरत और दिलकश औरत में फ़र्क होता है। खूबसूरत औरत का सिर्फ चेहरा ही खूबसूरत होता है, जबकि दिलकश औरत का वजूद भी बहुत प्यारा होता है। मेरी बीवी दिलकश थी, मगर मुझे सोना पहनने का बहुत शौक़ है और मेरे लिए सोना बनाना तुम्हारा काम है। तुम मेरे शौहर हो, तुम्हें क्या मुफ्त में बीवी मिलेगी? तुमने तो मुँह दिखाए में भी मुझे सोने की कोई चीज़ नहीं दी।
میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ میرے حالات اچھے نہیں ہیں، میں ایک ڈرائیور ہوں، اسمگلر نہیں ہوں، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، ابھی 2 بہنوں کی شادی کی ہے، ابھی تیسری بہن بیٹی ہے جس کی عمر نکلتی جا رہی ہے، اس لیے بھی پیسے جمع کرنے ہیں۔ اس کے بعد یہ گھر تمہارا ہے، 2 مرلے کا ہی کیوں نہ ہو، اور تم اس گھر کو اپنا گھر سمجھو، چپ چاپ یہاں پر رہو۔ لیکن میری بیوی چپ چاپ رہنے والوں میں سے نہیں تھی۔ میں نے اسے صاف صاف کہہ دیا کہ میں تمہاری سونے کی کوئی چیز نہیں بنا سکتا۔ تو وہ اگلے دن تیار ہو کر میرے سر پر کھڑی تھی اور کہنے لگی کہ مجھے بازار لے جاؤ، میں نے شاپنگ کرنی ہے۔ میں نے کہا میرے پاس پیسے نہیں ہیں، اور جس دکان کا نام وہ لے رہی تھی اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ بازار اتنا مہنگا ہے کہ لوگ وہاں بوریوں میں پیسے لے کر آتے ہیں اور شاپروں میں چیزیں لے کر جاتے ہیں۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تمہارے پاس پیسے ہیں؟ تو کہنے لگی کہ میرے پاس پیسے کیوں ہوں گے، مجھے شاپنگ کروانا آپ کا فرض ہے، میرا نہیں۔ آپ کے خاندان والوں نے تو سلامی میں بھی مجھے پیسے نہیں دیے، اور جتنے دیے اتنے تو کوئی فقیر بھی کما لیتا ہے۔ پتہ نہیں کس غریب کو کر دی گئی ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ خیر مجھے بازار جانا ہے، مجھے دکان پر لے جاؤ۔ میری بیوی کے پاس بھی پیسے نہیں تھے، پر پھر بھی محترمہ کو بازار جانا تھا۔ مجھے لگا شاید اس نے ونڈو شاپنگ کرنی ہے کہ بنا پیسوں کے تو یہی ہو سکتا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تمہیں ساتھ لے جاتا ہوں، لیکن وہ مجھے ایک بڑی دکان میں لے گئی۔ یہ سونے کا بازار تھا، یہاں پر سونے کی دکانیں تھیں۔ وہ دکان میں گئی، سونے کی چیزیں دیکھنے لگی۔ میں نے اسے کہا کہ دیکھ کر اپنا دل کیوں جلاتی ہو، چلو واپس چلتے ہیں۔ تو کہنے لگی کہ دیکھ، اسی لیے ہی رہی ہوں کہ صرف خرید سکوں، میں دیکھنے نہیں آئی۔ میں نے اسے کہا پھر چیزیں خریدنے کے لیے بدلے میں پیسے کہاں سے دو گی؟ میری جیب میں تو صرف اتنے پیسے ہیں کہ واپسی کا پیٹرول ڈلوا لوں گا ٹیکسی میں، تمہیں گھر چھوڑ کر اپنے کام پر جاؤں گا۔ میری بیوی نے کہا تم اپنی باتیں اپنے پاس ہی رکھو، مجھے چیزیں دیکھنے دو۔ اس نے بڑے طریقے سے چیزیں پسند کیں۔ دکان والا بھی اس کو ایسے اٹینڈ کر رہا تھا ہے اور آج ان کی بکری کروا کر ہی جائے گی۔ لیکن میری بیوی کے پاس پیسے نہیں تھے، وہ بھی ایسے ہی پیش آ رہی تھی۔ اس نے 200 سے 300 سٹ نکلوا لیے۔ اس نے پوچھا کاؤنٹر والے سے کہ بل اگلے کاؤنٹر پر دینا ہے؟ تو اس نے کہا کہ جی، وہاں مالک بیٹھے ہیں، انہی کو بل دینا ہے۔ میں اپنی بیوی کو روکتا ہی رہ گیا، لیکن وہ میری بات نہیں سن رہی تھی۔ سب کے سامنے میری بے عزتی ہو رہی تھی کہ یہ شخص بار بار اپنی بیوی کو کیوں بلا رہا ہے، اس کے کانوں میں کیا بات کر رہا ہے۔ ہم سونے کی دکان میں کھڑے تھے، یہاں پر تو لوگ ایسے ہی ویسی حرکتیں کرنے والے کو مشکوک سمجھتے ہیں کہ یہ چوری کرنے تو نہیں آیا۔ خیر میری بیوی کاؤنٹر کی طرف بڑھی تو میں نے سوچ لیا کہ آج میری بے عزتی ہونے والی ہے۔ اس نے بل بنوایا اور اس نے پیسوں کی جگہ دکاندار کو ایسی چیز دکھائی جسے دیکھ کر دکاندار بھی حیران رہ گیا۔ اس نے دکاندار کی آنکھوں کے سامنے ایک چھوٹا سا ریشمی رومال پھیلایا، ایسے کہ صرف دکاندار ہی ریشمی رومال پھیلایا ایسے کہ صرف دکاندار ہی اسے دیکھ سکے کہ اس رومال کے اندر کیا ہے، یہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ دکاندار نے آنکھیں پھاڑ کر رومال کو دیکھا اور ایک ہی جملہ بولا کہ ان کا سامان پیک کر دو۔ دکاندار بہت خوش ہو گیا تھا۔ سامان پیک کرنے سے میرے ہاتھوں میں آنے تک لے کر واپس اپنی کار میں بیٹھنے تک میرے کان بالکل بند تھے۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا میں ہوا پر چل رہا ہوں۔ میری بیوی نے کم سے کم بھی 3 سے 4 لاکھ کا سونا لیا تھا۔ ان لوگوں نے ہم سے 1 روپیہ بھی نہیں لیا تھا اور وہ سامان شاپر میں ڈال کر دے دیا۔ بھلا اس کا کیا مطلب ہو سکتا تھا؟ گاڑی میں آ کر میری بیوی پاگلوں کی طرح ہنسنے لگی، جیسے خوشی میں آ کر ہنس رہی ہو، اور کہنے لگی دیکھا، میں نے تمہیں کہا تھا نا میں یہ کر لوں گی، تو میں نے کر لیا۔ میں نے کہا تم نے اسے کیا کہا، کہیں تم نے اسے ادھار تو نہیں لیا؟ میں نے کہا کہ تم نے اسے کوئی چیز دکھائی؟ تو کہنے لگی ہاں، میں نے ایک رومال دکھایا تھا۔ میں نے کہا کیا تھا اس رومال میں؟ 3-4 لاکھ کی چیزیں ہمیں مفت میں دے دیں۔ میری بیوی نے مجھے رومال دکھایا تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ چھوٹا سا رومال تھا، اس میں کچھ بھی نہیں لکھا تھا، نہ ہی کچھ بنا ہوا تھا۔ میری بیوی نے کہا کہ یہ دیکھو۔ میں نے اچانک گاڑی ایک طرف کو روک دی اور اس رومال کو اپنی بیوی سے چھین کر آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ میں نے ان کا پورا اسکین کر لیا، لیکن اس پر نہ تو کچھ لکھا تھا، نہ ہی کچھ بنا ہوا تھا۔ میں نے کہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ایک سمجھدار آدمی تھا، اس بازار کا مالک تھا، انجمن تاجر کا صدر بھی تھا۔ اس نے تمہیں سارا کچھ دے دیا، اس خالی رومال کو دیکھ کر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میری بیوی نے کہا کہ پھر تم ہی بتاؤ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟
تم بھی تو وہیں پر موجود تھے، کیا کیا میں نے؟ اس نے بل مجھ سے مانگا، میں نے اسے رومال دکھایا اور اس نے کہا کہ ان کا سارا سامان شاپر میں ڈال دو۔ اس کے علاوہ تو نہ میری زبان سے کوئی لفظ ادا ہوا، نہ ہی اس نے مجھے کوئی اور چیز دکھائی۔ تم بھی تو وہیں کھڑے تھے۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں وہیں پر کھڑا تھا، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا۔ تو اس نے کہا کہ تمہیں یہ سب سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اپنے دماغ پر زیادہ زور مت دو، اس کے بارے میں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں یہ زیور کسی کو نہیں دکھاؤں گی، اپنے دل کی خوشی کے لیے صرف کمرے میں ہی پہنوں گی۔ اگر کسی نے دیکھ لیا تو کہہ دوں گی کہ سونے کے نہیں ہیں، رول گولڈ ہے۔ کوئی بھی شک نہیں کرے گا، کیونکہ کسی کو اندازہ ہی نہیں ہوگا کہ ہم سونے کے اتنے سارے زیورات خریدنے کی استطاعت رکھتے ہیں یا نہیں۔ زیادہ حیران و پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بس تم تیل دیکھو اور تیل کی دھار دیکھو۔ اس طرح دن گزرنے لگے۔ میری بیوی نے جو زیور لائے تھے وہ پہن کر بار بار دیکھتی اور خوش ہوتی، اس کو لاک میں بھی نہیں رکھتی۔ مجھے کبھی کبھی اس کی ہنسی بہت ہی شیطانی لگتی، ایسے منہ کھول کر ہنستی تھی کہ دیکھ کر عجیب سی کرہت آتی۔ وہ جس سے یہ زیور لیتی تھی اس کا تو نقصان ہی ہوا تھا، وہ کسی کے نقصان پر اور اپنے فائدے پر اس نے اس سب کے بارے میں کسی کو بھی نہیں بتایا تھا۔ اگلے دن پھر میرے ساتھ چل پڑی ہے، اس دفعہ کپڑوں کی دکان کا رخ کیا۔ اس دفعہ بھی اس نے تقریباً 30-40 ہزار کے کپڑے اٹھا لیے اور دکاندار کو رومال دکھا کر وہ کپڑے لے کر واپس آ گئی۔ ایک بات تو میں نے نوٹ کی تھی کہ اس رومال کو دیکھ کر دکاندار کی شکل ایسی بن جاتی کہ جیسے اسے کوئی خوشخبری مل گئی ہے، لیکن اس رومال میں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ میری بیوی اس رومال کو بہت سنبھال کر بھی نہیں رکھتی تھی۔ ایک دفعہ اس نے مجھے دکھانے کے لیے میرا ہاتھ میں بھی پکڑایا تھا، ایسا لگتا کہ اس معاملے میں اسے مجھ پر بہت بھروسہ ہے۔ ویسے میں نے اس رومال کو کافی دنوں سے دیکھا بھی نہیں تھا۔ ایک دن میں نے اسے کہا کہ گھر کا راشن لینا ہے، میرے ساتھ چلو، وہی رومال والا طریقہ اپنائیں گے۔ تو کہنے لگی کیوں، اب تمہیں بھی اس رومال سے اپنے فائدے لینے ہیں؟ میں نے کہا اگر میرا فائدہ ہو جائے گا تو تمہارا بھی تو فائدہ ہے، تم نے بھی اسی گھر میں رکھانا ہے۔ کہنے لگی میرا جانے کا بالکل بھی دل نہیں کر رہا۔ میں نے کہا کہ مجھے دے دو، میں جا کے لے آتا ہوں۔ تو بولنے لگی کہ اس طرح کی بات تو دوبارہ سوچنا بھی نہیں، میں تمہارے ساتھ آؤں گی اور یہ رومال والا کام صرف میں ہی کر سکتی ہوں، تم نہیں کر سکتے۔ میں نے اسے کہا کہ کیا اس میں کون سی سائنس ہے جو صرف تمہیں آتی ہے اور مجھے نہیں آتی، رومال ہی تو دکھانا ہے۔ تو کہنے لگی کچھ باتیں ہر کسی کے دماغ میں فٹ نہیں ہوتی، جو ہو رہا ہے ہونے دو، چلو میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، مہینے بھر کی چیزیں لے آئیں گے۔ میری بیوی میرے ساتھ آئی، مہینے بھر کا سامان لے آئے، لیکن میں نے بیوی سے کہا کہ جب سے شادی ہوئی ہے تم اپنے گھر کیوں نہیں گئی، تمہارے گھر تمہیں چھوڑ آتا ہوں۔ اس نے کہا مجھے گھر نہیں جانا، میں ٹھیک ہوں۔ 2-3 بار میں نے اس سے کہا کہ اسے اپنے گھر جانا چاہیے، لیکن اس نے میری بات کو سنجیدگی سے نہ لیا۔ مجھے لگا وہ مجھ پر بھروسہ نہیں کر رہی تو میں نے اسے کہا تھا اپنا رومال بھی ساتھ لے جانا، نہیں کرتا میں کچھ تمہارے رومال کے ساتھ۔ تو کہنے لگی ایسی کوئی بات نہیں ہے، میرے گھر والے گھر پہ نہیں ہیں، کسی سے ملنے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ لیکن مجھے میری بیوی کے محلے دار نے ایک بات بتائی تو میں حیران ہو گیا۔ اس نے مجھے کہا کہ وہ لوگ ہمیشہ سے یہاں سے چلے گئے، اپنا سامان بھی لے گئے۔ میری بیوی نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا تھا کہ وہ لوگ یہاں پر رہتے ہیں لیکن فی الحال کہیں گئے ہیں، جبکہ وہ تو ہمیشہ کے لیے ہی چلے گئے تھے۔ اور میرے پاس جو میرے سسر کا نمبر تھا وہ بھی بند تھا، بلکہ بند کیا تھا، مجھے یہ پتہ چلا کہ اس طرح کے نمبر کا وجود ہی نہیں ہے۔ محلے دار نے بھی بتایا کہ وہ لوگ یہاں کچھ عرصہ پہلے ہی آئے تھے، محلے میں ان کا کسی کے ساتھ آنا جانا نہیں تھا، جس طرح چپ چاپ آئے تھے اسی طرح چپ چاپ چلے گئے ہیں۔ پتہ نہیں وہ لوگ کیوں اچانک چھوڑ کر چلے گئے تھے، نہ جانے یہ بات مجھے میری بیوی نے کیوں نہیں بتائی تھی، مگر میرے لیے تو اس طرح سے اچھا ہی تھا، کیونکہ میں بار بار اپنی بیوی کو اس کے میکے نہیں چھوڑ سکتا تھا، کیونکہ میرا کام تھا کہ میں صبح جاتا تو رات دیر سے واپس آتا۔ دن اسی طرح گزرنے لگے۔ میری بیوی جس بھی دکان پر جاتی ہے ان سے مفت چیزیں لے کر آتی، لیکن وہ دکان اپنی مرضی سے ہی پسند کرتی تھی۔ ایسا نہیں تھا میں کسی بھی دکان میں اس کو لے جاتا اور وہ
दुकानदार को बहुत गौर से देखती, उसके बाद ही कहती कि इस दुकान में जाना है या नहीं। मेरी माँ घर में होने वाली बातों को नोट ना करती। ये कैसे हो सकता था? उसने चीज़ों को देखना शुरू कर दिया और कहा कि जब घर में इतनी सारी चीज़ें आ रही हैं तो तुम्हारी बीवी अच्छे कपड़े पहनती है, अच्छा खाना खाती है, तुम घर के सामान ला रहे हो तो फिर अपनी बहन के बारे में कब सोचोगे? उसकी भी तो शादी करनी है। दरअसल इन दिनों मेरी बहन के लिए एक अच्छा रिश्ता आया था जिसको वो हाथ से जाने नहीं देना चाहती थी। मैंने उनको कह दिया कि आप फिक्र न करें, मैं कल आपको जहेज़ का सारा सामान पूरा करके दे दूँगा, क्योंकि मेरे दिमाग में यही बात थी कि मैं और बीवी दुकान पर जाएंगे, सामान निकलवाएंगे, सामान लेकर घर आ जाएंगे। मैं तो अपनी अकल पर मातम करने लगा कि अभी तक मुझे अपनी बहन का जहेज़ बना लेना चाहिए था। मैंने क्यों नहीं किया? मैंने सिर्फ़ अपनी बीवी से बात ही तो करनी थी। पर जब बात की तो मेरी बीवी ने साफ इनकार कर दिया। उसने कहा कि इस चुड़ैल के लिए मैं जहेज़ नहीं दूंगी, मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तुम्हारी माँ जहेज़ के लिए ही तो मुझे लाई थी। अब ज़रा इसकी बेटी भी बगैर जहेज़ के जाए तो बहुत मज़ा आएगा। जो ताने इसने मुझे दिए थे वो ताने इसकी बेटी को पड़ेंगे। मैं तो मर के भी रुमाल जहेज़ के लिए नहीं दूंगी। मैंने अपनी बीवी से बहुत बहस की, झगड़ा भी किया, लेकिन वो अपनी ज़िद पर अड़ी थी। फिर मेरे दिमाग में ख़्याल आया। मैंने कहा कि ठीक है, अगर तुम्हारा दिल नहीं मानता तो बेशक मत दो। वैसे भी मेरी माँ और मेरी बहन का मेरी बीवी के साथ रिश्ता बहुत ज़्यादा ख़राब था। उसकी जगह कोई भी होता तो वो यही बात करता, लेकिन मैंने अपने दिमाग में सोच लिया था कि मैं वो रुमाल चुरा लूँगा और ख़ुद ही सामान लेकर आ जाऊँगा। उसके बाद अगर मेरी बीवी से झगड़ा हो गया तो मैं इसे किसी न किसी तरह मना लूँगा। मैंने अपनी बीवी से अपना रवैया ठीक कर लिया। एक दिन उसको खुद कहा कि मेरे साथ शॉपिंग करने चलो। कहने लगी आज मेरा मूड नहीं है। मैंने कहा ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। फिर अगले दिन मैंने मौका देखकर उसका वो रुमाल छुपा लिया। वैसे एक बात मुझे बहुत अजीब लगी थी कि उसने वो रुमाल ज़्यादा छुपा कर नहीं रखा हुआ था। जिस रुमाल को दिखाकर चीज़ें मिलती थीं, ये तो किसी ख़जाने से कम नहीं था। आपको तो सारी ज़िंदगी काम करने की ज़रूरत ही नहीं। मेरी बीवी का वो जामुनी रंग का रुमाल मेरे हाथ में था। मेरे पास एक मौका था, इससे पहले कि मेरी बीवी को पता चल जाता और मुझे उसके फ़ोन आने लगते। मैंने फ़ोन भी साइलेंट पर लगा दिया। मैं एक बड़ी सी दुकान में दाखिल हो गया। वहाँ जाकर फ्रिज, टीवी से लेकर बर्तन, कपड़े सब कुछ ऑर्डर कर दिया। और जब बिल बनाने की बात आई, सब लोग मुझे ही हैरान होकर देख रहे थे कि इस शख्स ने इतना कुछ लिया है। और जब से मुझसे दुकान वाले ने बिल मांगा, मैंने उसे रुमाल दिखाया। अभी 2 मिनट ही गुजरे थे कि वहाँ कुछ ऐसा हुआ कि मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई। दुकान वाले ने कहा, भाई साहब क्या हो गया है? हम आपसे बिल मांग रहे हैं, आप हमें रुमाल दिखा रहे हैं, क्या करें हम इस रुमाल का? मैं हैरान होकर उनकी बात सुनने लगा, पर उसका इन पर कोई असर नहीं हो रहा था। मैंने कहा आपको इस रुमाल को देखकर कुछ नहीं हो रहा? तो कहने लगे रुमाल को देखकर क्या करें, छींक मार दें? इस रुमाल के ऊपर बिल देना है तो दें, हमारा टाइम बर्बाद ना करें। मैंने कहा कि मैं अपने पैसे घर भूल आया हूँ। वहाँ से निकली। लोगों ने मेरा बहुत मजाक बनाया। मैं हैरान रह गया कि आज रुमाल ने काम क्यों नहीं किया। ये रुमाल सिर्फ मेरी बीवी के हाथ से ही काम करता था, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था? क्या इस रुमाल को पता था कि किसके हाथ में है? मैं फिर से उसी दुकान में गया जहाँ से मेरी बीवी ने पिछले दिनों ही काफ़ी सारा सामान लिया था। इन्होंने मुझे देखते ही पहचान लिया। अगर ये रुमाल वाली बात झूठ थी तो ये दुकान वाले तो मुझे पकड़कर मारने वाले थे। मगर दुकान का मालिक मुझे देखकर मेरी तरफ बढ़ा, मुझे कोने में ले जाकर बोला, वो कहाँ है? मैंने कहा किसकी बात कर रहे हैं आप? वही लड़की जो आपके साथ आती थी, वो कहाँ है? मैंने कहा आपको लड़की से क्या लेना देना? उसने कहा ये क्या बात हुई? उस लड़की ने हमारी दुकान से सामान लिया, बदले में हमें इशारा किया। उस इशारे का क्या मतलब है वो कोई छोटा बच्चा भी जानता है। उसने अपना नंबर भी दिया था, लेकिन वो नंबर बंद जा रहा है। इस लड़की को आप ही जानते हैं तो बता दें कि वो कहाँ है। हमने ज़रा उससे अकेले में। अभी वो शख्स बोल ही रहा था कि मैंने उसका गिरेबान पकड़ लिया और कहा, वो लड़की मेरी बीवी है। उसने कहा, अच्छा, अपनी बीवी से ये सब करवाते हो? अपनी मर्ज़ी से ये सब करती है या तुम उससे करवाते हो? मेरा तो खून खौलने लगा। मैंने वहाँ से फ़ौरन निकलने का इरादा किया।
مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب ہو کیا رہا ہے، لیکن اب ساری بات میں سمجھ چکا تھا۔ میری بیوی لوگوں کو غلط اشارے کر کے ان سے سامان لے لیا کرتی، کسی کاغذ پر نمبر لکھ کر دے دیتی، ورنہ اتنی ساری چیزیں صرف ایک رومال دیکھ کر کوئی کیسے دے سکتا تھا؟ اس رومال میں ایسا کیا خاص ہو سکتا تھا؟ میں گھر آیا، بیوی کے سامنے یہ بات رکھ دی، اس کے منہ پر ایک تھپڑ مار دیا۔ پہلا تھپڑ پر ہی اس نے ساری بات مان لی، کہا کہ ہاں یہی کرتی تھی، مجھے چیزوں کی ضرورت تھی، غریب خاندان سے آئی تھی، میرے ماں باپ ایسے ہی کرتے تھے اور ہم بیٹیاں بیچتے ہیں، لیکن میری شادی ہوئی ہے، میں نے یہ سب کرنے کے بارے میں سوچا۔ ماں باپ مجھے رخصت کر کے یہاں سے چلے گئے کیونکہ ان کو مجھ سے کوئی رشتہ نہیں رکھنا تھا۔ اپنی بیوی کو بھیجتا بھی تو کہاں، نہ کوئی اس کا تھا، نہ میں کسی کو جانتا تھا، ایسے میں اسے گھر سے باہر نکال دیتا تو اسے دوزخ میں پھینکنے کے برابر تھا۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، اسے معاف کر دیا، لیکن اس سے بہت زیادہ ناراض رہا۔ کچھ مہینوں تک مجھے مناتی رہی، کہتی کہ آئندہ کبھی ایسا نہیں کروں گی، اور پھر اسے معاف کر دیا۔ پر اسے یہ سب سمجھانے کے لیے کہ یہ کتنا سنگین تھا، میں نے 1 سال تک اس سے نہ تو رشتہ رکھا، نہ ہی کوئی بات کی۔ وہ 1 سال میں بہت بدل گئی تھی۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔